अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब इस्म अमीर ने खादिमुल हरमैन से ताज़ियत का इजहार किया है और जमहूरिया मालदीव के सदर को मुबारकबाद दी है। कतर ने ट्यूनिसी बहरान के फरीकों से अपील की है कि वो हिकमत और दानिशमंदी को मलहूज़ खातिर रखें और शिद्दत में इजाफे से बचें। ट्यूनिसी सदर की जानिब से काबीना को खत्म कर देने और पार्लियामेंट को सील कर देने के फैसलों पर ट्यूनिसी अवाम में मिला जुला रद्द-ए-अमल पाया जाता है। और लुबनान में आज नजीब मियाकाती को वज़ारत उज़्मा के मनसब के लिए नामजद कर दिया गया। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने बिरादर मुल्क सऊदी अरब के बादशाह खादिमुल हरमैन शाह सलमान इब्न अब्दुल अजीज आल सऊद के नाम शहजादा मुसअब बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज आल सऊद की वालिदा की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। साहिब इस्म अमीर ने जमहूरिया मालदीव के सदर इब्राहिम मोहम्मद सुलैह के नाम उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी ने बिरादर मुल्क सऊदी अरब के बादशाह खादिमुल हरमैन शाह सलमान इब्न अब्दुल अजीज आल सऊद से शहजादा मुसअब बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज आल सऊद की वालिदा की वफात पर ताज़ियत का इजहार किया है। नायब अमीर ने जमहूरिया मालदीव के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद दी है। इसी तरह वजीर आज़म व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने भी बिरादर मुल्क सऊदी अरब के बादशाह खादिमुल हरमैन शाह सलमान इब्न अब्दुल अजीज आल सऊद से ताज़ियत का इजहार किया है और जमहूरिया मालदीव के सदर को मुबारकबाद दी है। अमनो इस्तेहकाम की बहाली की मदद और हिमायत पर मुश्तमिल कतर के मौक़िफ़ों की ताकीद में इस्लामी जमहूरिया ईरान के नौ मुंतखब सदर इब्राहिम रईसी ने कहा है कि उनकी खारजा पॉलिसी में अव्वलीन अहमियत इलाक़े और पड़ोसी मुल्कों को हासिल होगी और तेहरान हर वो काम करने के लिए तैयार है जिससे सबके मफादात पूरे होते हों। वो ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में कतर के नायब वजीर आज़म वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी का खैर मकदम करने के बाद उनसे बातचीत कर रहे थे। कतर ने जोर देकर कहा है कि वो बैनुल अक़वामी सरगर्मियां जारी रखने का पाबंद है और उनमें दहशतगर्दी, मुनज़्ज़म जराइम, मनशियात की तिजारत और बदउनवानी और करप्शन की रोकथाम के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के वियना ऑफिस की सरगर्मियां भी शामिल हैं। कतर की वज़ारत खारजा के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर अहमद बिन हसन अल हम्मादी अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर में मुआहिदों के उमूर के शोबे के डायरेक्टर जनाब जॉन ब्रानलिनो के साथ मुलाकात कर रहे थे। जनाब ब्रानलिनो ने कतर की जानिब से इस दफ्तर की दिल खोल कर दी जाने वाली इमदाद की तारीफ करते हुए कहा है कि इससे मुख्तलिफ मुल्कों खास तौर पर तरक्की पजीर मुल्कों की मुनज़्ज़म जराइम की रोकथाम के शोबे में मदद करने की सलाहियत में इजाफा होगा। कतर ने ट्यूनिसी बहरान के तमाम फरीकों से अपील की है कि वो हिकमत और दानिशमंदी को बरतरी दिलाएं और शिद्दत में इजाफे से बचें। उसने इस बहरान के फरीकों से ये अपील भी की है कि बिरादर ट्यूनिसी अवाम के मफादात को पेश नजर रखें, हिकमत को अपनाएं और शिद्दत में इजाफे और उसके असरात से बचें, जबकि ट्यूनिसी तजर्बे ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी सतहों पर एहतराम हासिल किया है।
قطر نے اپنے بیان میں اس امید کا بھی اظہار کیا ہے کہ تیونسی فریق اس بحران کو پار کرنے کے لیے ڈائیلاگ اور بات چیت کا راستہ اپنائیں گے، ملک میں اداروں کی بنیادیں مستحکم کریں گے اور برادر ملک جمہوریہ تیونس میں قانون کو ہی بالادست رکھا جائے گا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ قطر تیونس کے استحکام کی حفاظت، برادر تیونسی عوام کی امنگوں اور خواہشات کی تکمیل کا خواہشمند ہے تاکہ وہاں ترقی اور خوشحالی کا دورہ ہو۔ تیونس میں اس وقت سخت گھٹن اور کشیدگی پائی جاتی ہے اور صدر قیس بن سعید کی جانب سے کابینہ کو توڑ دینے اور پارلیمنٹ کو سیل کر دینے، پارلیمانی ممبران کی امیونٹی کو کر دینے اور وزیر اعظم ہشام المشیشی کی معزولی کے اعلان کے بعد وہاں گھٹن کا ماحول ہے۔ روزگار سے متعلق جنرل یونین کا اجلاس اب ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کی جانب سے صدر جمہوریہ کے فیصلوں پر کوئی سرکاری موقف ظاہر نہیں کیا گیا۔ اس نے کہا ہے کہ صدر کے غیر معمولی فیصلوں کو دستوری ضمانت ملنا ضروری ہے اور ملک میں ڈیموکریسی کا ٹریک جاری رہنے کی ضمانت ملنی چاہیے۔ ادھر پارلیمنٹ کے بیان میں آئینی اداروں کے دفاع کی اپیل کی گئی ہے۔ پارلیمنٹ کے اسپیکر جناب راشد الغنوشی نے آرمی اور سیکیورٹی فورسز سے اپیل کی ہے کہ وہ کسی غیر آئینی فیصلے کے سامنے نہ جھکیں اور قانون سے باہر کسی بھی انتظامیہ کو نہ مانیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے تمام ادارے مستقل انعقاد کی حالت میں ہیں اور اس کی وجہ وہ غیر معمولی حالات ہیں جن سے اس وقت ملک گزر رہا ہے۔ اس اثناء میں تیونسی پارلیمنٹ کے آس پاس صدر کے ان فیصلوں کی حمایت اور ان کی مخالفت میں مظاہرے کیے گئے ہیں۔ صدر قیس بن سعید نے اب وزیر دفاع اور وزیر انصاف کو بھی معزول کر دیا ہے اور حکم دے دیا ہے کہ وزارتوں میں جنرل رائٹرز کے عہدوں پر کام کرنے والے افسران نئی کابینہ کی تشکیل تک اپنی اپنی وزارتوں کے معاملات چلائیں۔ تیونس کے تینوں بڑے شعبوں کی صدارتوں کے درمیان سیاسی بحران کے پس منظر میں احتجاجی سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور آج کا دن ہنگامہ خیز دن رہا اور صدر کے حیران کن فیصلوں پر وہ ختم ہوا ہے اور تیونس جس نے 10 سال قبل جمہوریت کا پھل چکھنا شروع کیا تھا اب ایک سنگین بحران کا سامنا کر رہا ہے۔ تیونسی عوام کی سطح پر تو صدر جمہوریہ کے فیصلوں پر اختلافات پائے جاتے ہیں، لیکن اب سیاسی قیادتوں نے بھی حمایت اور مخالفت کا اظہار کرنا شروع کر دیا ہے اور کچھ سیاسی طاقتوں نے صدر کے ان اقدامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ تو ایک انقلاب ہے۔ تیونس کے ایک سابق وزیر اعظم اور نئے جمہوری دور کے سب سے پہلے وزیر اعظم المنصف المرزوقی نے ان فیصلوں کو انقلاب سے تعبیر کیا ہے۔ یونائیٹڈ کنگڈم، جمہوریہ روانڈا، پیراگوئے اور جمہوریہ سان میرینو میں قطر کے سفرائے کرام نے ان کی سفارتی ذمہ داریوں کے اختتام پر ان ملکوں کے اعلیٰ اہلکاروں کے ساتھ ملاقاتوں میں ان ملکوں کے ساتھ قطر کے تعلقات و تعاون کا جائزہ لیا ہے۔ برطانیہ کے وزیر مملکت برائے امور مشرق وسطیٰ و شمالی افریقہ جناب جیمز کلیورلی، جمہوریہ روانڈا کے صدر پول کاگامی، جمہوریہ پیراگوئے کے نائب صدر جناب ہوگو فیلاسکیز اور جمہوریہ سان میرینو کے وزیر امور خارجہ جناب لوکا بیکاری نے قطری سفرائے کرام اور نمائندوں کا شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے ان کے ملکوں کے ساتھ قطر کے تعلقات کے فروغ کے لیے بھرپور کوششیں کی ہیں۔ لبنان میں وہاں کے صدر جنرل میشیل اون نے آج جناب نجیب میقاتی کو نئی کابینہ تشکیل دینے کی ذمہ داری سونپ دی ہے۔ انہیں پارلیمانی مشاورتوں میں اکثریت کی حمایت حاصل ہو گئی ہے۔ نجیب میقاتی ایک بزنس مین ہیں اور انہیں ملک کی مرکزی پارٹیوں کی حمایت بھی حاصل ہو گئی ہے۔ اب انہیں ایک ایسی کابینہ تشکیل دینا ہے جو ملک کو بچا سکے، جبکہ لبنان زبردست اقتصادی بدحالی کا شکار ہو گیا ہے جو اس کے استحکام کے لیے بھی خطرہ بن گئی ہے۔ جناب نجیب میقاتی نے کہا ہے کہ یہ ایک بہت مشکل مہم ہے، لیکن سب کے تعاون سے
اس صورتحال سے نکلا جا سکے گا۔ اور آج کے اس نشری کی آخری خبر یہ ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور عراقی وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی آج واشنگٹن میں ایک سمجھوتے پر دستخط کر رہے ہیں، جس کی روح سے وہ عراق میں اس سال کے اختتام تک امریکی فوجوں کی لڑائی کی مہمیں ختم ہو جائیں گی۔ وعدہ رہے کہ آج سے 18 سال سے بھی زیادہ مدت پہلے امریکی فوجیں عراق میں داخل ہوئی تھیں۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سماعت فرما لیجیے۔